उनकी जो सारी स्पीच है उसका थीम जो है वो रिकन्सिलिएशन है। और हमने खुद भी अभी आसिफ जरदारी साहब से दरख्वास्त की है मुलाकात की। मेन रोल फिर इसका मतलब जरदारी साहब का, बिलावल साहब का होगा? ये मेन रोल तो जाहिर है कि एस्टैब्लिशमेंट है, हुकूमत है और इमरान खान है। तीनों ही पार्टी हैं और तीनों का ही बड़ा मेन रोल है। जरदारी साहब अगर एग्री कर जाएं कि ये असीरान जो हैं कोट लखपत के, इन्हें पेरोल पे रिहाई मिल जाए और ये फिर आगे जाके इमरान खान साहब को कन्विंस करें कि टेम्परेचर को नॉर्मलाइज किया जाए, तो बेसिकली स्कीम ये है। इमरान खान से जो चीज़ चाहिए वो ये है कि आपका जो अकाउंट्स हैं, जो पर्सनल अकाउंट्स हैं, वो कम अज़ कम जो है वो पर्सनलाइज्ड कैंपेन्स के लिए इस्तेमाल नहीं होने चाहिए। अगर मैं और आप बैठ के चाय ही नहीं पी सकते, कोई बात ही नहीं कर सकते, तो हमने डायलॉग क्या करने हैं? तो पहले ये माहौल तो बने। अच्छा, और इन सारे लोगों में जिन्होंने पे रोल पे रिहा होके इमरान खान साहब को जाना है और मनाना है जाके और उन्हें बताना है कि टेम्परेचर नॉर्मल करने की ज़रूरत है, उनमें यास्मीन बीबी होंगी, उमर सरफराज सीमा होंगे, महमूद रशीद होंगे और शाह महमूद भी साथ शामिल होंगे। जी बिल्कुल, बिल्कुल। शाह महमूद साहब हो गए, उमर चीमा, एजाज चौधरी, ये सारे लोग जो हैं, ये 5 लोग हम समझते हैं कि इनका कद है पीटीआई में जो ये बात कर सकते हैं खान साहब से। जीत कौन सा रास्ता है जो आप समझते हैं कि लिया जा सकता है इसके अलावा? 10 जनवरी तक हमें पता चल जाएगा कि क्या इसमें कामयाबी जो है वो आगे होती है या नहीं होती। मेरा ख्याल है 10 जनवरी या 12 जनवरी तक जो है वी विल नो कि आगे चीजें जो हैं वो कैसे जानी। बिलावल साहब ने कहा कि अगर इंतहा पसंदी तहरीक इंसाफ छोड़े तो सियासी रवैया अपनाए तो कोई रास्ता निकल सकता है। क्या इस बयान को किस नज़र से आप देखते हैं? वो क्या रास्ता हो सकता है? और इंतहा पसंदी छोड़ने की जो बात है, इसे आप किस क्या मानी पहनाएंगे, किस तरह इसे डिस्कस करेंगे जी चौधरी साहब? मेरा ख्याल है ठीक है, उन्होंने ओवरऑल जो अपनी स्पीच की है उसका थीम जो है वो रिकन्सिलिएशन है। बाकी तो देखिए ना, जो वो तकरीर कर रहे हैं तो जाहिर है उन्होंने कोई अपना चूरन भी बेचना है कि ये इंतहा पसंदी है, ये है, वो है। ये तो कोई उन्होंने अपने समझिए कि लोग खुश भी तो करना होता है ना लोगों को, या कुछ करने को, तो वो उसको आप इग्नोर कर दें और सिर्फ इस चीज़ को आप देखें कि उनकी जो सारी स्पीच है उसका थीम जो है वो रिकन्सिलिएशन है। सो मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो वो बात की है उन्होंने वो इसी पैराए में है जो हम बात कर रहे थे। ये भी एक बड़ी अच्छी बात है कि देखिए आपसे कुछ हफ्ते कबल जब हमने ये मामला शुरू किया था डायलॉग का, मुफाहमत का, टेम्परेचर नीचे लाने का, तो कोई इतने टेकर नहीं थे इसके। लेकिन अब कम से कम ये है कि एक नेशनल कंसेंसस हमें नज़र आ रहा है इस बात के ऊपर कि टेम्परेचर नीचे आना चाहिए, बातचीत होनी चाहिए और चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़ानी चाहिए। तो आई थिंक बिलावल साहब की स्पीच को भी इसी पैराए में ही लेना चाहिए। और हमने खुद भी अभी आसिफ जरदारी साहब से दरख्वास्त की है मुलाकात की। वो इस्लामाबाद पहुंचते हैं तो अगर उनसे मुलाकात होती है तो फिर उसका ज़्यादा एक हमारे पास एक डायरेक्ट आइडिया होगा उनके ख्यालात का। अच्छा, आप मुलाकात करेंगे तो फिर आप समझते हैं कि मेन रोल फिर इसका मतलब जरदारी साहब का, बिलावल साहब का होगा लेकर चलने में इस सारे मामले को, इस मुद्दे को? ये मेन रोल तो जाहिर है कि एस्टैब्लिशमेंट है, हुकूमत है और इमरान खान है। तीनों ही पार्टी हैं और तीनों का ही बड़ा मेन रोल है। जो पीपल्स पार्टी है वो भी अहम अलाय है इस वक्त गवर्नमेंट की। सो नून लीग और पीपल्स पार्टी समझते हैं कि हुकूमत को रिप्रेजेंट करती है। एस्टैब्लिशमेंट का रोल तो है ही है। और फिर इमरान खान, ज़ाहिर है ये तो नहीं हो सकता कि हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट मिलके को रिलीफ दे और आगे इमरान खान जो है वो रिलीफ ना दें या उसके जवाब में कोई मुस्बत जवाब ना दें, तो ज़ाहिर है फिर तो चीज़ें नहीं चल सकेंगी ना। इसीलिए हम समझते ये हैं कि हुकूमत रिलीफ दे और जो कोट लखपत के लोग हैं उनको अगर पैरोल के ऊपर रिहा कर दे तो फिर एक्चुअली एक बड़ा लीप फॉरवर्ड हो जाता है बातचीत करने का भी और चीज़ों को आगे ले जाने का भी। और यही बात जो है हमारी पहले एयाज सदक साहब से भी बात हुई है, राना साहब से भी बात हुई है। अब हम डायरेक्ट शहबाज शरीफ साहब से और जरदारी साहब से भी यही बात करना चाहते हैं। क्योंकि फ़ाद आप एग्री करेंगे कि ये जो मौजूदा सर, पीटीआई की लीडरशिप है बाहर, या इवन तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन के लोग हैं, तो देखिए उनको इमरान खान नहीं जानते, इमरान खान को वो नहीं जानते। तो आपने जिससे बात करनी है तीसरे फ़रीक से, कुछ ऐसे लोग चाहिए ना कि जो उनको भी जानते हों, जिनको वो भी जानते हों, तो खुल के बात तो हो सके। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ चौधरी साहब कि आप कोई रास्ता ये निकालने की कोशिश करेंगे कि जरदारी साहब अगर एग्री कर जाएं कि ये असीरान जो हैं कोट लखपत के, इन्हें पेरोल पे रिहाई मिल जाए और ये फिर आगे जाके इमरान खान साहब को कन्विंस करें कि टेम्परेचर को नॉर्मलाइज किया जाए, तो बेसिकली स्कीम ये है।
بالکل اصل بات یہی ہے کہ دیکھیں نا، جب یہ ہوتا ہے تو ہمیں کم از کم عمران خان سے جو چیز چاہیے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو اکاؤنٹس ہیں، جو پرسنل اکاؤنٹس ہیں، وہ کم از کم جو ہے وہ پرسنلائز کیمپینز کے لیے استعمال نہیں ہونے چاہیے۔ یہ ریلیف جو ہے وہ عمران خان کا بڑا امپورٹنٹ ہے۔ یہ جب ہو جاتا ہے تو پھر اس سے آگے چیزیں جو ہیں وہ اور نکال لیں گے۔ باقی چیزیں تو دیکھیں نا، الیکشن کی طرف جانا ہے، وہ کیا کرنا ہے، وہ پھر عمران خان پی ٹی آئی میں جن کو نامینیٹ کریں وہ گورنمنٹ مل کے اس کے اوپر بات چیت ہوتی رہتی ہے۔ ہمارا تو مقصد صرف یہ ہے پولیٹیکل ٹمپریچر نیچے آئے۔ اگر میں اور آپ بیٹھ کے چائے ہی نہیں پی سکتے، کوئی بات ہی نہیں کر سکتے، تو ہم نے ڈائیلاگ کیا کرنے ہیں؟ تو پہلے یہ ماحول تو بنے۔ اچھا، اور ان سارے لوگوں میں جنہوں نے پے رول پہ رہا ہو کے عمران خان صاحب کو جانا ہے اور منانا ہے جا کے، اور انہیں بتانا ہے کہ ٹیمپریچر نارمل کرنے کی ضرورت ہے، ان میں یاسمین بی بی ہوں گی، عمر سرفراز چیمہ ہوں گے، محمود رشید ہوں گے، اور شاہ محمود بھی ساتھ شامل ہوں گے؟ جی بالکل بالکل، شاہ محمود صاحب ہو گئے، عمر چیمہ، اعجاز چودھری، یہ سارے لوگ جو ہیں، یہ 5 لوگ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا قد ہے پی ٹی آئی میں جو یہ بات کر سکتے ہیں خان صاحب سے۔ اور اب دو جگہ سے ہاں ہو تو پھر یہ بات آگے بڑھے گی۔ پہلی تو زرداری صاحب اس سے ایگری کر جائیں آپ کی بات سے، اس پروپوزل سے، اور پھر دوسرا یہ کہ وہ سارے لوگ چلے جائیں تو عمران خان بھی ایگری کر جائیں ان لوگوں سے۔ ہاں بالکل، دیکھو 3 فریق ہے نا، اسٹیبلشمنٹ ہے، حکومت ہے اور عمران خان ہے۔ تینوں میں سے ایک بھی اگر سمجھتا ہے کہ نہیں ضرورت نہیں ہے تو بات چیت آگے نہیں چل سکتی۔ تینوں کا راضی ہونا ضروری ہے۔ یہ بھی نہیں ہے نا کہ اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہو کہ نہیں جی ہائی ٹمپریچر ٹھیک ہے، ہم نے ٹھیک کر لیا، ان سب کو جیلوں میں ڈال کے زبردست ہو گیا ہے، تو پھر تو ظاہر نہیں آگے چیز چل سکتی نا۔ یہ تو دیکھیں حکومت نے، اسٹیبلشمنٹ نے اور عمران خان، تینوں کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ ان کی لڑائی جو ہے وہ پاکستان کو بڑی بھاری پڑ رہی ہے، اسپیشلی جو مڈل کلاس ہے ہماری، جو لوور مڈل کلاس ہے، جو آپ کے پروگرام میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ 50,000 سے 3 لاکھ روپے تک کمانے والے لوگوں کا کی کمر ٹوٹ گئی ہے۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہا زندگی کیسے گزارنی ہے، کیونکہ 200% اضافہ ہو چکا ہے آپ کی روزمرہ کی اشیاء میں، اور اوپر سے آپ تو خود سیلریڈ پرسن ہے، آپ کی تنخواہوں پہ اس وقت 40% ٹیکس لگ گیا، تو آپ کی آمدنی کم ہو گئی ہے اور چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں، تو ظاہر ہے لوگوں نے تو چیخنا ہی ہے۔ ٹھیک، اچھا، دوسرا ان 5 شخصیات سے بڑی معتبر بھی ہیں، بڑا ہیوی قد ہیں، ان سے بھی ایگزیکٹلی یہی بات ہو چکی ہے کہ بھئی انہیں اگر اڈیالہ جانا پڑے تو وہ پھر جا کے ٹیمپریچر کو کم کرنے کے لیے رول پلے اپنا کریں؟ نہیں، بات نہ صرف یہ کہ بات ہو چکی ہے، دیور کائنڈ انف کہ انہوں نے ایک لیٹر بھی لکھ دیا۔ انہوں نے اڈیالہ میں ایک لیٹر لکھا اور کہا کہ بات چیت ہونی چاہیے، مفاہمت ہونی چاہیے، یہ بات ہونی چاہیے۔ دوسرا مجھے یہ بھی بڑا دیکھیں اچھی بات ہے، آئی مسٹ پریز سہیل آفریدی، کہ انہوں نے لاہور کے دورے میں اپنی پالیٹکس بھی کی ہے، چیزیں بھی کی ہیں، اور بڑی تلخ باتیں نہیں کی۔ حالانکہ ان کے ساتھ پنجاب حکومت کے اسپیشلی وہ جو انہوں نے صافی نما لوگ رکھے ہوئے ہیں، انہوں نے بدتمیزی بھی کی، سب کچھ بھی کیا، لیکن اس نے بھی بڑی رسپانسبلٹی کا آئی تھنک مظاہرہ کیا ہے۔ سو آئی تھنک یہ 5 یہ ہو گئے اور سہیل آفریدی ہو گئے، دے میک دا پرفیکٹ ٹیم خان صاحب سے بات کرنے کے لیے۔ اور اس سے پہلے بھی آپ، اس سے پہلے کہ آپ جائیں اور زرداری صاحب سے جا کے یہ سارا پوچھیں، فیصلہ ساز جو ہوں گے جن تک آپ کی رسائی ہوگی، ان سے بھی اس پرپوزل کو آپ نے ویٹ کروایا، ڈسکشن میں کچھ لیا، کوئی لوپ میں چیزیں آئیں، یا یہ آپ ابھی صرف زرداری صاحب سے ہی انیشیٹ کریں گے اسے؟ یہ کانوں تک تو ہم نے دیکھے تینوں کے ہی پہنچا دیا ہے، یعنی حکومت، اسٹیبلشمنٹ اور یہ ہمارے لوگ ہیں کوٹ لکھپت والے، کانوں تک تو ان تینوں کے ہی پہنچ چکا ہے۔ اب آگے فیصلہ حکومت سے ظاہر ہے کہ ہماری ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، اسٹیبلشمنٹ نے جو ایکٹ کرنا ہے وہ تو حکومت کے ذریعے ہی ایکٹ کرنا ہے نا، تو آگے جیسے وہ مناسب سمجھیں گے اکارڈنگلی کر لیں گے۔ تو آپ ابھی تو آپ پر امید ہیں کہ اس طرح کا کوئی پرپوزل جو ہے اگر اسے پذیرائی ملتی ہے تو یہ بات پھر آگے بڑھانے کے لیے بہتر ہے؟ اس کے علاوہ پھر کیا سوچا جا سکتا ہے؟ یہ تو چلیں آپ نے ایک سوچا ہے، پھر ملاقات ہونی ہے، پھر اس پہ تو آنے والے دنوں میں ہی کچھ کہا جا سکتا ہے اور پوچھا بھی جا سکتا ہے۔ مزید کون سا رستہ ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ لیا جا سکتا ہے اس کے علاوہ؟ 10 جنوری تک ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کیا اس میں کامیابی جو ہے وہ آگے ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ میرا خیال ہے 10 جنوری یا 12 جنوری تک جو ہے وی ول نو کہ آگے چیزیں جو ہیں وہ کیسے جانی ہیں۔ اور کس ڈیٹ کو ملاقات ہے زرداری صاحب سے آپ کی؟ نہیں، میں نے آپ کو کہا ہے کہ زرداری صاحب کو، شہباز شریف صاحب کو ہم نے ملاقات کے لیے درخواست کر دی ہے۔ اچھا، اب آگے تو جب وہ دیں گے، میرا خیال ہے یکم کے بعد ہی ہوگی جو بھی ہوگی، اور ہمیں پھر 10 تاریخ تک کچھ سمجھ آ جائے گی کہ چیزیں کدھر جا رہی ہیں۔ اگر تو چیزیں نارملائز ہونی ہوئی تو بھی نظر آ جائیں گی، نہیں ہونی ہوئی تو بھی نظر آ جائیں گی۔
تو آپ یہ محسن نقوی صاحب سے ملاقات تو ابھی شاید نہیں ہوئی آپ کی؟ ان کو بھی کہا ہے، محسن نقوی صاحب کو بھی ہم نے درخواست کی ہے، ان سے بھی ملاقات کی، لیکن یہ یکم کے بعد ہی اب ساری چیزیں ہوں گی، بیکاز آپ کو پتہ ہی ہے ابھی جو چھٹیاں چل رہی ہیں۔